کراچی میں پیپلز پارٹی کے جلالے اور فکسٹ کارکنوں میں تصادم، تین تلوار کا علاقہ میدان جنگ بن گیا۔ پولیس کا کارکنوں کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج، مظاہرین نے پولیس اہلکاروں پر ڈنڈے برسا دیے۔ نواز شریف کے سابق مشیر عرفان صدیقی کی کرایہ داری ایکٹ کی خلاف ورزی کیس میں 20,000 روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور، عرفان صدیقی کو اڈیالہ جیل سے رہا کر دیا گیا۔ دیر آئید درست آئید، اتنے سال بعد وزیراعلی سندھ نے کراچی میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر کا اعتراف کر لیا۔ شہر قائد کے دورے پر نکلے تو کچرا دیکھ کر حیران ہو گئے، بڑے بڑے گڑھے دیکھ کر غصہ بھی کیا۔ پشاور ایئرپورٹ پر حج پرواز تاخیر کا شکار، صبح 7 بجے کی شیڈیول پرواز اب تک روانہ نہ ہوئی۔ ایئرپورٹ پر سینکڑوں عازمین حج پریشان، فلائٹ رات 9 بجے روانہ کی جائے گی، انتظامیہ کا موقف۔ لاہور میں مسلسل بارش کی وجہ سے مویشی منڈیوں کا برا حال، کیچڑ اور پانی جمع ہونے سے بیوپاری پریشان، جانوروں میں بیماریاں پھیلنے کا خدشہ، منڈیوں کی صفائی کے انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ اور راویل ڈیم میں ہر سال ایک ہی موسم میں ایک ہی نسل کے ہزاروں مچھلیوں کی ہلاکت معمہ بن گئی، منو مچھلیوں کی ہلاکت کے بعد محکمہ فشریز جاگ گیا، راویل ڈیم کے اطراف چیک پوسٹیں قائم۔